ألا لله الدين الخالص. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ عزیزان گرامی، اصلی اور نسلی مسلمان کے درمیان فرق کر کے ہدایت حاصل کرنے کی گفتگو ہو رہی ہے، اور اس میں میں نے آپ کو 4 درجے ہدایت کے پچھلے جمعے میں بیان کیے، جس کی تھوڑی سی تذکرہ دوبارہ کر دوں تاکہ یاد دہانی رہے۔ کہ پہلا مرتبہ وجدان کا میں نے آپ سے کہا تھا کہ جیسے ماں کا دودھ پینا، بچے کا چوسنا ماں کا دودھ، یہ وجدان ہوتا ہے۔ دوسرا مسئلہ میں نے بتایا تھا کہ حواس کا ہے، کہ حواس کیا کرتے ہیں، وہ جو سعی اور طلب ہدایت وجدان میں پیدا ہوتی ہے، اس حواس اس کو ایک پوری بیرونی معلومات باہر سے نکالتے ہیں۔ پھر تیسرا مرتبہ میں نے یہ بتایا تھا کہ ان دونوں کو ملانے کے بعد ایک تیسرا مرتبہ ہدایت کا ہوتا ہے، جو وجدان اور حواس کے نتائج اور احکام جو نکلتے ہیں ان کو مرتب کرتا ہے۔ اور اس کے بعد پھر اگلا مرتبہ میں نے آپ کے سامنے بتایا تھا کہ ہدایت وحی کے ذریعے سے، کہ ہدایت وحی، اس کے بارے میں نے آپ کو بتایا۔ اور پھر اس میں یہ گفتگو بھی ہوئی تھی کہ ہر مرتبہ ہدایت کا جو ہے وہ ایک خاص حد سے آگے نہیں بڑھ سکتا کسی صورت میں بھی، اور ہر مرتبہ اپنے سے بالا تر مرتبے کے زیر نگرانی ہی کام کرتا ہے، اور اسی مرتبہ ہدایت کا محتاج ہوتا ہے۔ یعنی وجدان جو ہے وہ محتاج ہے حواس کا، حواس محتاج ہے عقل کی، عقل محتاج ہے وحی کی۔ یہ میں نے آپ کے سامنے، اور اس پہ میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ کبھی یہ عقل سارے فیصلے نہیں کرتی، بلکہ اکثر اوقات عقل اور جذبات کے درمیان میں جب ٹھن جاتی ہے تو فیصلہ جو ہے وہ عقل نہیں کر پاتی، وہ جذبات کر جاتے ہیں۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ فتح ہمیشہ جذبات کی ہوتی ہے، عقل کی نہیں ہوتی۔ تو عقل کو یہاں پر ٹھہراؤ دینے کے لیے کہ عقل کو کون سی چیز جو ہے وہ اس کی رہنمائی کرے، اور اس کو ٹھوکروں سے بچا لے، اور اس کی فیصلہ کن رہنمائی کرے، اور جہاں وہ فوری فیصلہ کر دے وہ وہی کر سکتی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ یہ پھر میں نے جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو مکالمہ ان کی قوم کا ہوا وہاں پر بیٹھ کر کے، جس طرح ذاکر نائک نے ایک اسٹیج لگایا اور اس نے پوری قوم کو دعوت دی، جس کے ہر خاص و عام وہاں پر آیا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ بتایا کہ اس وقت پھر نمرود کے کہنے پر حضرت ابراہیم کے والد نے ایک اسٹیج تیار کیا، جہاں قوم کے سارے بڑے پڑھے لکھے لوگ، بڑے دانشور، اینکر پرسن سب وہاں پر حاضر ہو گئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ نے فرمایا کہ ابھی ہی و قوم ہی، دونوں کے ساتھ پھر ابراہیم علیہ السلام کا وہاں ایک مناظرہ ہوا، اور وہ فیصلہ کن مناظرہ تھا۔ اس سے پہلے انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں بھی پھینک دیا تھا، سارے کام کر چکے تھے، لیکن علمی طور پر اب آخری فیصلہ ہوا۔ اس کے بعد پھر اللہ نے کہا ابراہیم علیہ السلام سے کہ آپ اب یہاں سے ہجرت کریں، یہاں پہ کوئی رہنے والا نہیں۔ یہ میں نے آپ کو یہاں تک لے کر آیا تھا۔ اب یہاں تک ہم روک لیتے ہیں اس مسئلے کو، ہدایت وحی کی گفتگو بھی بعد میں کریں گے۔ یہیں پر آ کر کے پھر انسان کا، میں نے اب انسان کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ وحی کی پھر کیا ضرورت ہے اور خدا کی کیا ضرورت ہے، کس لیے انسان جو ہے یہ سارے پاپڑ بیلتا ہے، کہاں پر آ کر اس کو ہدایت عقل جو ہے وہ کس چیز پر مجبور کرتی ہے۔ تو انسان کے لیے معرفت کی جو پہلی راہ ہے وہ کون سی ہے، کون سا ایسا راستہ ہے کہ وہ معرفت حق حاصل کر سکے۔ انسان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ جب ساری کائنات کے اوپر نظر کرتا ہے تو پھر وہ سوچتا ہے کہ معرفت حق کا حاصل کرنے کا کون سا واحد راستہ رہ جاتا ہے، تو وہ پھر ایک ہی راستہ ہے، جس کے بارے میں نے آپ کا پچھلے 8-10 جمعے لگائے ہیں، کہ کائنات جو اس وقت خلق کی گئی ہے اس میں تفکر، تدبر اور بنی ہوئی کائنات کی تمام چیزوں کا مطالعہ اسے بالآخر اللہ تعالیٰ تک پہنچا دیتا ہے. مصنوعات کے ذریعے سے وہ سانے جو بنانے والا ہے اس کی طرف اس کا سفر شروع ہو جاتا ہے. ایک طالب صادق جب تک اس کائنات خلقت کا مطالعہ نہیں کرتا، اس کے مظاہر اور اس کے آثار، مظاہر اور آثار کیا ہوتے ہیں؟ یعنی زمین آسمان کے درمیان میں بنی ہوئی تمام چیزیں، خود زمین اور آسمان بھی. صرف یہی نہیں کہ زمین اور آسمان کے درمیان کے اندر بنی، زمین پر بے شمار چیزیں اور آسمان پر اس کو نظر آتا ہے، بہت سارے ستارے نظر آتے ہیں، سیارے نظر آتے ہیں، چاند اور سورج نظر آتا ہے. یہ آسمان کے نیچے کی چیزیں ہیں. زمین پر تو انگنت چیزیں ہیں، کیونکہ زمین پر پھرنا تھا، آسمان پر اڑ نہیں سکتا تھا، اس لیے اڑنے والے پر نہیں تھے اس کے پاس، اس لیے دیکھنے کے لیے چار پانچ چیزیں اوپر رکھنی، نیچے والی چیزیں چونکہ پھر کر دیکھ سکتا تھا، اس لیے زمین پر لاکھوں چیزیں اللہ نے مصنوعات خلق کر دی. تو یہاں آ کر کے یہ وہ مقام ہے جہاں پر انسان کے دل و دماغ پر یہ زمین اور آسمان ایک ایفیکٹ چھوڑتے ہیں، ایک تاثر چھوڑتے ہیں، اور انسان کو فوری طور پر یہ متوجہ کس چیز کی طرف کرتے ہیں؟ یہ ایک خالق، ایک حکیم اور ایک مدبر تقدیر. یہ میں نے آپ کو اس کے بارے میں گفتگو آپ کے بارے میں کی تھی آپ کے ساتھ، کہ تین چیزیں آ جاتی ہیں، ایک خالق، ایک حکیم اور ایک اس کے بعد مدبر قدیر. اللہ کا ایک لفظ ہے نا، اللہ تعالیٰ کے لیے صفت قدیر بھی بولی جاتی، جو میں نے تقدیر اشیاء پر اور تقدیر ہدایت پر بھی میں نے جمعہ پڑھائے ہیں، وہ آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے. یہ ایک سنجیدہ مطالعہ ہے، یہاں پر کوئی آپ کو داستان قصوں کے ذریعے سے میں آپ کو ترخا نہیں سکتا ہوں، ہے میرے پاس ایسی داستانیں بہت ساری رکھی ہوئی ہیں، موضوعات بھی ہیں بہت ساری چیزیں، لیکن یہ ایک سینسٹیو موضوع ہے. اس کا ان جمعوں کا تعلق آپ کی آخرت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، آپ کی قبر کے ساتھ جڑا ہے، مرتے وقت آپ کے جسم سے جب جان نکالی جائے گی یہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور اس کے بعد بادشاہ کی عدالت میں جب آپ جائیں گے، شہنشاہ حقیقی کی عدالت میں آپ جب جائیں گے، اس کے ساتھ میرا یہ جمعہ جڑا ہوا ہے. خدا پوچھے گا کہ ایمان لائے تو کس بنیاد پر تم لے کر آئے، یا ایک کافر آپ سے سوال کرے گا کہ آپ ایمان لائے ہیں تو کس بنیاد پر آپ ایمان لائے ہیں، اور اگر میں ایمان نہیں لاتا ہوں تو مجھ میں اس میں کیا کسر رہ جاتی. مطلب ایک عربی بولنے والے سے، ایک انگلش بولنے والے نے ایک اس سے کہا کہ یار آپ میرے ساتھ عربی میں گفتگو کیوں نہیں کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا عربی ایک بڑی بیہودہ زبان ہے. عربی کہہ رہا ہے کہ ایک بیہودہ، خود ایک عربی نسل کہتا ہے کہ عربی ایک بیہودہ زبان ہے، ہمیں تو انگلش پڑھنی چاہیے، اور میں کیوں مطالعہ کروں ان چیزوں کا. یعنی یہاں پر اسی طرح وہ کہتا ہے میں کیوں مطالعہ دین کا کروں. تو آپ ایک کافر کو جب راہ ہدایت کی طرف بلائیں گے تو وہ کہے میں کیوں دین کا مطالعہ کروں، دین کے بغیر بھی تو زندگی گزر سکتی ہے، کتنے لاکھوں دہر کی زندگی دین کے بغیر گزاریں، تو آپ کے پاس کیا ایک مسلم ہونے کی حیثیت سے جواب ہوگا، آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. کیوں؟ آپ نے بھی اس سوال پر کبھی غور کر کے ایمان کی تجدید کی ہی نہیں، اس لیے یہ آپ کے لیے مشکل ہے. تو سنجیدہ گفتگو سننے کے لیے پوری قوت لگانی پڑتی ہے. ایٹم بم جب تیار کیا گیا ہے تو پوری دنیا سے سورسز اکٹھے کر کے تو پاکستان نے ایٹم بم تیار کیا ہے، تو آپ کے لیے بھی ایمانی ایٹم بم چاہیے، تو اس کے لیے بھی آپ کے لیے محنت. تو یہ چار چیزوں کے سنانے کے بعد میں نے آپ سے کہا کہ پھر انسان کا ذہن اس بات کی طرف جاتا ہے کہ اللہ پاک رب العزت نے دو چیزیں جو ہیں، میرا رب جو ہے وہ اپنی طرف نظر مارتا ہے اور کائنات پر. تو اس کے بعد اس کے دل میں ایک دائیہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کائنات کو بنانے والا لازمی کوئی حکیم، دانا اور بڑا مدبر ہے. یہ یہاں پر آ کر پھر اس کے بعد انسان مزید اس کی وضاحت کے لیے پھر کیا کرتا ہے، کہتا ہے کہ اس نے اگر اس کائنات کو انتہائی بریکیوں سے اور بڑی مدبرانہ اور حکیمانہ طریقے سے اگر بنایا ہے تو اس کی بنیاد کیا ہے. تو اس کی بنیاد پھر میں نے آپ کو دو چیزیں بتائی تھی کہ ربوبیت اس کی مثال ہے اور رحمت ہے. دو چیزوں کی وجہ سے وہ کائنات کے اندر چل رہا ہے. ایک ربوبیت اس کو کہتی ہے کہ اس طرح کی چیز کو اس طرح سے پال، اور ایک اس کی رحمت تقاضا کرتی ہے کہ اس پر رحم کرے گا تو اس کا وجود باقی رہے گا، ورنہ اس کا وجود باقی نہیں رہے گا. یہ دو چیزیں ایک انسان کو پھر اس کے اوپر آمادہ کرتی ہیں. پھر جب یہ موقع آتا ہے تو یہاں پر آ کر کے وہ جب سوچتا ہے کہ بنایا بھی بہت خوبصورت اور بنایا بھی بہت کمال کا، اور بنانے کے اندر صرف کمال ہی نہیں تھا بلکہ رحمت بھی اس کے اندر موجود تھی، اور اس کے اندر ربوبیت، پیار بھی موجود تھا، مودت بھی موجود تھی، لطف و کرم بھی موجود تھا. یہاں پر پھر انسان کے اندر انسان کی روح، ایک سوچنے والے انسان کی روح، جس کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ نے بیان کیا نا، سوچنے والے انسان ڈنگر تھوڑی ہوتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، میرے سوچنے والے بندے جب اس کائنات کو پورا اسٹڈی کرتے ہیں اور پورا اس کی آبزرویشن کرتے ہیں اور بڑی کین طریقے سے اس کو جانچتے، تولتے اور ناپتے اور ماپتے ہیں، اس کی پیمائشیں جب وہ نکالتے ہیں پوری کائنات کے اندر، چاہے وہ لیٹے ہوئے ہوں، چاہے وہ بیٹھے ہوئے ہوں، اور چاہے وہ کیا ہے کھڑے ہوئے ہوں، ان کو اللہ نے فرمایا تین ہی تو حالتیں ہیں، قیاماً وقعوداً، اور یہ چوتھی علی جنوبہم کا بھی ذکر کیا کہ جب وہ کروٹ پر لیٹے ہوئے ہوتے ہیں تو ڈنگروں کی طرح نہیں سو رہے ہوتے، اتنا کھانا کھا کے پیٹ بھر کے اور افارہ اور ہوا خارج کرتے ہوئے انسان نہیں ہوتے۔ یہ کام تو جانور بھی کرتے ہیں کہ اپنا پیشاب پخانہ اور ہوا کا اخراج کرتے ہوتے ہیں، نہیں، وہ تھوڑا کھاتے ہیں اور اس پہ غور زیادہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے اوپر۔ تو یہاں پر آ کر کے انسان کی روح جو ہے وہ دو چیزوں سے بھر جاتی، ایک جوش ستائش، پہلی چیز کے بارے میں آپ نے یاد رکھنا، اللہ پاک نے کیا فرمایا، جوش ستائش، یعنی اس کے اندر پھر ایک جوش اٹھتا ہے کہ میں کون ہے جس نے اتنا پیارا بنایا تو اس کی میں تعریف کروں، یہ کون ہے جس نے اتنا یہ کس نے اتنا لذیذ کھانا تیار کیا ہے، اس باورچی کو بلاؤ، یہ کس نے اتنے خوبصورت کپڑے سی دیے ہیں کہ اس نے کمال کر دیا، کپڑوں میں جان پیدا کر دی ہے۔ جب وہ کائنات پہ غور و فکر کرتا ہے تو اس کی روح کس سے بھرتی ہے، جوش ستائش سے، جوش حمد سے اس کے اندر روح بھر جاتی ہے۔ وہ کہتا ہے کمال ہو گئی یار انسان کی، کہ یہ بھی یہ چیزیں بنا کے ایسی کیا پھل بنا دیے، کیا ذائقے بنا دیے، کیا چیزیں بنا دی، کیا رشتے بنا دی، نسبم و سہرا۔ اللہ نے کہا چھوڑ، ہم نے تو ان چیزوں کے علاوہ تیرے رشتے بھی اتنے پیار اور محبت والے بنا دیے کہ ان کے لطف و کرم کی یہ حالت کہ ماں مر جائے تو اس کے مرنے کے بعد بھی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، باپ مر جائے تو اس کے بعد بھی اس کی محبتیں تم کو یاد آتی ہیں، خالائیں پھپھیائیں تمہیں جھولے جھلاتی ہیں، اور تمہارے کتنے پیارے رشتے دار ہوتے ہیں، یہی سہرا تمہارے سسرال بنا دیے ہم نے، وہ جاتے کو آتا ہے داماد تو داماد کو ویلکم کرتے ہیں، ہاں جی، کیا اس کے چاؤ کرتے ہیں، کیا اس کے لاڈ کرتے ہیں۔ فرمایا تو چیزوں کی بات کرتا ہے، ہم تو رشتے بھی ایسے تیرے بنا دیے ہیں کہ تیری روح بھر جاتی ہے کہ واہ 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 کمال کے رشتے ہو گئے۔ تو یہاں پر پھر دوسری چیز پھر فرمایا محویت جمال، دوسرا یہ ہوتا ہے کہ انسان اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کی حمد و ثنا کے ساتھ ساتھ ان کے دیکھنے میں مگن ہو جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جو انسان پر آ جاتا ہے اور اس کی روح دونوں چیزوں سے جب بھر جاتی ہے تو پھر وہ اس ایکشن کے مقابلے میں ایک ری ایکشن کرتا ہے۔ اللہ نے کیے ہیں ایکشنز، اور اس کے مقابلے کے اندر پھر وہ کیا کرتا ہے، ایک ری ایکشن کرتا ہے اس کے بارے میں، اور وہ جو ری ایکشن ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ سن لیں، وہ پکار اٹھتا ہے، اور وہ پکار ہے کہ جس پکار کے بغیر یہ قرآن مکمل نہ ہوتا۔ انسان کے دل کی آواز بن کر اس سے آغاز ہوا کہ الحمدللہ رب العالمین۔ اب تمہیں سمجھ آیا کہ یہ الحمدللہ رب العالمین شروع میں خدا نے کیوں رکھ دیا ہے؟ ہدایت کی گفتگو ہونے کے لیے انسان کو سمجھ نہیں آتی یہ کیوں شروع میں رکھ دیا ہے کہ اپنی تعریفیں خود ہی کرتا جا رہا ہے۔ نہیں، اس نے کہا نہیں، میں اپنی تعریفیں نہیں کر رہا، یہ تعریفیں تیری ہے۔ ایک وہ جو سوچتا ہے سمجھتا ہے جانور نہیں ہے، جب وہ اپنے اوپر اور کائنات کے اوپر دیکھتا ہے تو جوش سے وہ بھر جاتا ہے، تو وہ کہتا ہے کچھ کہوں، واہ واہ واہ، یا کھانا کھانے کے بعد تو فرمایا وہ جوش سے بھر جاتا ہے اور وہ کہہ دیتا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین۔ یہ وہ فطری آواز ہے جو اللہ نے فاتحہ کے آغاز میں رکھ دی، کہ جس کو ہر نماز میں رکھ دیا گیا اور کہا جو اس فاتحہ کو نہیں پڑھے گا اس کی نماز نہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اس کی نماز نہیں ہے۔ یہ فطری آواز تمہارے اندر رکھی، اس لیے اگر آج کا آدمی اللہ یہی قرآن کا شروع ہے اور یہی حمد ہے اور یہی پھر شکر ہے، دونوں چیزیں اس کے اندر آ جائیں۔ یہ اس کا مطلب کیا ہے، حمد کے دو معنی یہاں پر سمجھ لیں۔ حمد کا ایک معنی تو وہ ہے جو تم لوگ کرتے ہو کہ ہاں الحمدللہ رب العالمین، یہ چیزیں کیا ہی کمال کی بنائی ہیں، کیا کمال کی چیزیں بنائی، یہ کائنات کے لیے ہے کہ کیا کمال کی چیزیں تو نے تیار کی ہیں۔ اللہ اکبر اللہ، مجھ سمیت تو نے کیا چیزیں کمال کی بنائی ہیں. تو یہاں پر آ جاتا ہے کہ انسان اس کی حمد کرتا ہے کہ کمال کی. دوسرا اس کا مطلب ہے شکر، الحمدللہ، شکر ہے اس رب کا، اس اللہ کا جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، کہ صرف بنائی نہیں ہے، ابھی تک ہم سب کو برقرار رکھ کر لیے چلے جا رہا ہے. اس پہ اس کا شکر بن جاتا ہے. یہ ہے وہ مقام اور جس سے رحمت پھوٹتی ہے. کیوں؟ الحمدللہ رب العالمین کا ترجمہ تم کو سنو کہ حمد اس کے لیے اور شکر اس کے لیے. الحمدللہ یہاں پر یہاں تک آ گیا. الحمد کا مطلب حمد کیا ہے؟ حمد اس کے لیے اور شکر اس کے لیے. کیا؟ للہ رب العالمین، اس اللہ کے لیے کہ جس سے رحمت پھوٹی، فیضان جاری ہوا، اور جس کا اصل اصول یہ تمام کی تمام کائنات جس کے کمال کی وجہ سے آج تک اس جگہ پر کھڑی ہے. یہ ہے الحمدللہ رب العالمین کہ شکر ہے اس رب کا کہ جو سرچشمہ بنا، جو منبع بنا، جو مین سورس بنا اس کائنات کو پالنے کا، بنانے کا، اس میں رحمت جاری کرنے کا، ربوبیت جاری کرنے کا. یہ ہے الحمدللہ رب العالمین کا معنی. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہاں پر رک جاؤ انسان. پھر اب یہ مقام، یہی وہ مقام ہے جہاں سے انسان گمراہ ہوا تھا، اور یہی وہ مقام ہے جہاں سے انسان راہ حق پر آتا ہے. اب ایک صالح ذہن کا آدمی، اور وہ آدمی جس آدمی کا دماغ ٹھیک ٹھیک کام کرتا ہے، وہ اس مقام پر آ کر مقام شکر اور مقام حمد میں لگ جاتا ہے اور اللہ کے قریب ہو جاتا ہے. لیکن وہ آدمی جس نے اپنی فطرت کو مسخ کر لیا ہوتا ہے، وہ یہاں پر آ کر گمراہ ہو جاتا ہے. وہ کیا کرتا ہے؟ وہ کائنات کی تمام مصنوعات کو اور اس کی تمام مخلوقات کے ڈیزائن، اس کے رنگ، اس کی چیزوں کے اندر الجھ جاتا ہے. اور الجھنا بھی چاہیے، میں تم کو یہ بھی بات بتا دوں، الجھ جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، الجھنا بھی چاہیے تھا. اگر الجھتا نہیں تو مزہ آتا ہی نہ. ذائقہ وہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر اس قدر انہماک ہو جائے کہ مزے ہی آتے چلے جائیں اور بندے کو دائیں بائیں کی خبر نہ رہ جائے، دائیں بائیں کی خبر نہ رہ جائے. اگر اللہ کی یہ کائنات کے اندر انسان اس کی اس فطرت اور چیزوں کے اندر الجھتا نہ، تو پھر وہ انسان بھی نہ رہتا، مخلوق تھی نا. لیکن عقل یہاں الجھ گئی. جب الجھ گئی کیونکہ مصنوعات ہی میں اس نے اللہ کو تلاش کرنا شروع کر دیا، اور پردوں کے نقش و نگار کے اندر دیکھ کر کے پردے اتنے خوبصورت بنا دیے اور اس کے اندر بے خود ہو گیا اور آگے نہ بڑھا. اور اس نے یہ نہ جانا کہ یہ پردے تو اس اتنے حسین ہیں، اس کے پیچھے بھی ایک حسن حقیقی ہے، اس کے پیچھے بھی ایک حسن حقیقی ہے جس کو اللہ کی ذات کہتے ہیں. اللہ نے فرمایا تم نے پردوں کے نقش و نگار پر تو تم نے نظریں ڈالی، اور تم نے یہاں پر رہ کر کے پھر کیا ہوا؟ انسان کس چیز کی پوجا کرنے لگا؟ سورج کی پوجا کرنے لگا، چاند کی پوجا کرنے لگا، ستاروں کی پوجا کرنے لگا، سانپ کی پوجا کرنے لگا، بچھو کی پوجا کرنے لگا، بندر کی پوجا کرنے لگا. جس نے چیزیں بنائی تھی، گائے کی پوجا کیوں؟ آپ ان سے سوال پوچھیں تو وہ آپ کو جواب میں کہیں گے گائے ہمیں فائدہ دیتی ہے، ماں کی طرح ہمیں پالتی ہے، ایسے کرتی ہے، اس لیے ہم اس کو پوچھتے ہیں. خدا نے کہا گائے تک تو تم آ گئے، اور اس کے جسم کے اندر کیے جی اس کے اتنے فضائل بیان کیے گائے کے کہ اس کے اندر بتایا کہ دیکھے کھاتی کیا ہے، دیتی کیا ہے، نکالتی کیا ہے. اللہ نے فرمایا فیکٹری تو تم نے دیکھ لی، لیکن فیکٹری بنانے والے کو تم نے نہیں دیکھا ہے. یہ ہے مشرک کا وہ مقام اور مومن کا وہ مقام. ایک ہی جگہ پر کھڑے ہو جاتے ہیں دونوں آ کر کے. وہ بھی کائنات کا مطالعہ کرتا ہے، وہ بھی وجود ذاتی کا مطالعہ کرتا ہے، وہ بھی خود شناسی کی منزلوں پر ہوتا ہے، وہ بھی کائنات کی شناسی کی منزلوں پر ہوتا ہے. ہم پھر کھڑے کر دیتے ہیں دونوں کو ایسے مقام پر کہ دونوں پھر وہاں پر آ کر ہمیں دیکھتے ہیں. پھر کافر اپنا راستہ جب لیتا ہے وہ کفر کی جانب نکل جاتا ہے، اور مومن اپنا راستہ لیتا ہے تو وہ شکر کی جانب چلا جاتا ہے. یہ وہ مقام ہے، یہ ہے وہ اصلی مقام، مقام گمراہی، کہ جب وہ کائنات کی تمام چیزوں کو دیکھتا ہے تو یہاں پر آ کر کے وہ اپنی عقل کے ذریعے سے گمراہ ہو جاتا ہے. اب یہاں پر آ کر کے ایک ہم یہاں پر ایک کرتے ہیں انسانی، نوع انسانی کے دینی تصورات کی ایک پوری تاریخ ہے اگر آپ نے دیکھنی ہے. دینی تصورات، اب تو نوع انسانی کی دینی تصورات کی جو تاریخ ہے، اس سے پیچھے آپ کو ایتھیزم کی کوئی تاریخ نظر نہیں آئے گی. ایتھیسٹ اس دور کی پیداوار ہیں. انسان کتنا بھی گمراہ تھا لیکن وہ کسی نہ کسی دین پر ضرور ہوتا تھا، اور وہ کسی نہ کسی خدا کا ضرور قائل ہوتا تھا. آپ کو یہاں پر ایک اسٹڈی کرنی ہوگی، اے اسٹڈی آف دی ریلیجن کانسیپٹس آف اے مینکائنڈ. جو بیرون ملک میں رہتے ہیں یا جو لڑکے ہمارے اسٹوڈنٹ پڑھتے ہیں ان کے لیے میں نے اشارہ لیا ہے. کیا ہے ہسٹری؟ اے اسٹڈی آف اے کانسیپٹس آف ریلیجن ان مینکائنڈ ہسٹری. انسانی تاریخ کے اندر جو اللہ پاک جو تاریخ کے اندر تصورات دینی چلے آ رہے ہیں وہ آپ کو پڑھنا پڑے گا کہ انسان کیا کرتا رہا. تو انسان مظاہر فطرت کی پرستش میں الجھ کر رہ گیا. انسان وہاں سے آگے نکلا تو بت پرستی میں چلا گیا. اس نے کہا اگر یہ ہیں تو پھر بت پرستی کی جنم چلا گیا، مگر دیوی دیوتاؤں کی پرستش کے اندر چلا گیا. اس کا پھر اور اس کے لیے پھر اس نے ان کے نام رکھنے شروع کر دیے دیوی دیوتاؤں کے، کہ یہ بادل کی دیوی ہے، یہ پانی کی دیوی ہے، یہ دولت کی دیوی ہے. اس نے ان دیویوں کے نام، مگر کسی زمانے میں بھی انسان اس طرح کا ایتھیسٹ نہیں ہوا تھا، دہریہ نہیں ہوا تھا. وہ سب خداؤں کو مانتا تھا مگر اس کے اوپر ایک خدا کو لازمی مانتا تھا، شرک کرتا تھا، اللہ کے وجود کا انکار نہیں کرتا تھا، اس کا شریک بناتا تھا. اس لیے شرک کا رد قرآن مجید میں کیا. آج بھی انسان وہ جو اللہ کے وجود کے انکار کرتے ہیں وہ بھی دراصل شرک ہی کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں وہ نہیں ہے، تو پھر اس نے کہا پھر جب کوئی خدا نہیں ہے تو کون خدا ہے؟ کہا خدا پھر انسان ہی اپنا خود خدا ہے. تو اس نے اپنے آپ کو خدا کا شریک بنا لیا. اس کا ذکر قرآن میں آیا. کیا تو نے اس شخص کو نہیں دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا ہے؟ یہ ہے وہ مقام. انی الہم کی تعریف انشاءاللہ اگلی دفعہ بیان کریں گے. اپنے آپ کو بنا لیا. دہریے کا تصور کبھی بھی کسی قوم میں نہیں تھا کہ وہ کہتے تھے خدا ہے ہی نہیں انسان. جب قرآن مجید میں اللہ پاک ایک دو جگہ پر فرماتے ہیں، جلدی سے گزرتا ہوں، کیا اللہ یہاں پر فرماتے کہ جب تم ان کافروں سے پوچھے کہ کون ہے جس نے زمین و آسمان کو خلق کیا، تو کہتے ہیں اللہ نے. فرمایا کون ہے جو تم کو رزق پہنچاتا ہے، کہتے ہیں اللہ نے. یہ کافر کہہ رہا ہے، مشرک کہہ رہا ہے، یہ مشرک کہہ رہا ہے. یہ قرآن مشرک کی ترجمانی کرتا ہے کہ جب تم ان سے پوچھتے ہو کس نے، کہتے ہیں اللہ نے. آج بھی دور کے مشرک جو ہیں، چاہے مسلمانوں کے ہیں چاہے کافروں کے ہیں، وہ آپ جب ان سے بات کریں گے تو کیا کہیں گے؟ بیٹے تمہیں کس نے دیے؟ کہیں گے اللہ نے. اللہ رزق کون دیتا ہے؟ اللہ. لیکن آگے لیکن صرف اللہ نہیں نا، آگے پھر بڑھتے کہ نہیں لیکن اللہ نے کچھ وسیلے بنائے ہیں. پہلا کفر بھی وہی، پہلا شرک بھی وہی، آج کا کفر بھی وہی اور آج کا شرک بھی وہی ہے. اللہ نے کہا میرا انکار نہیں کبھی کریں گے، میرے ساتھ شریک بنائیں گے. میرا انکار کبھی بھی، کسی بھی بڑے سے مشرک سے آدمی کی بات کر لو، چاہے تمہارے اپنے فرقوں کا ہو چاہے تمہارے غیر فرقوں کا ہو، غیر دین کے فرقوں کا ہو، وہ تمہیں کبھی اللہ کے انکار پر نہیں آئیں گے کہ اس زمین و آسمان کو فلاں آدمی نے خلق کیا ہے، فلاں سرکار نے کیا ہے، فلاں کرنے والی نے کیا ہے. نہیں، یہ کبھی نہیں کہیں گے. وہ کہیں گے زمین کو بھی اللہ نے خلق کیا، آسمان کو بھی اللہ نے خلق کیا، رزق بھی اللہ، لیکن ان کے ذریعے سے آتا ہے، ڈائریکٹ کا کوئی سوال نہیں. حالت یہ ہے کہ دنیا کے کام کروانے کے لیے کہتے ہیں بڑے افسر کو ڈائریکٹ کوئی مل لو، اور اللہ کے ساتھ جب معاملات آتے ہیں تو درمیان میں کسی کو ڈال لو. عجیب بات ہے، دنیا کے کام کرانے ہیں تو ڈائریکٹ ملاقات پہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ میرا نچلے لوگوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، میں ڈائریکٹ آرمی چیف سے ہاتھ ملا. اللہ اکبر! کیوں؟ جو مین اتھارٹی کے ساتھ جب ہاتھ ملاتے کتنے خوش ہوتے ہیں کہ اس کے پاس ہے، باقی سب نیچے ہی ہوں گے، ہمیں پروٹوکول مل جائیں گے. لیکن اللہ کے ساتھ جب معاملات پر آتے ہیں تو درمیان میں کسی کو ڈالتے ہیں. عجیب انسانوں کی یہ ذہنیت ہے. تو اب کہتے تھے تب سیڑھی نہیں نظر آتی، تب چھت نظر نہیں آتی، کوئی تب ہیلے تو وسیلے سمجھ نہیں آتے. یہاں پر وہ مقام ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ زمین اور آسمان جتنی بھی ہے وہ یہاں پر ان لوگوں نے یہاں یہ مقام پر لا کر دہریے کو اللہ تعالیٰ روک لیتا ہے. اب اللہ فرماتا ہے کہ یہاں پر آ کے جب انسانی عقل حیران رہ جاتی ہے تو پھر وہ ایک ایسے خالق کی طرف متوجہ ہوتی ہے جو کمال کا خالق ہے. اب اس کے اوپر قرآن مجید کے اندر اللہ نے فرمایا کہ پھر وہ اللہ کی حمد و ثنا تو کرتا ہے لیکن یہاں رک جاتا ہے کچھ دیر کے لیے، کیونکہ حیرت کا ہو جاتی ہے نا. جب انسان کو حیرت ہو جاتی ہے، وہ کائنات کی باریکیوں کو دیکھتا ہے اور عقل حیران ہو جاتی ہے، اور حیران ہونا عقل کا بنتا ہے، عقل کا حیران ہونا. تو یہاں پر اللہ نے پھر اپنا ایک نام انسان کو بتایا جو اللہ کا ایک ہی نام ہے، باقی اس کی صفات ہیں. اس کو کہتے ہیں اللہ کا اسم ذاتی اللہ. آپ دنیا کی تمام ان تاریخوں کا مطالعہ کر لیں، عبرانی ہے، سریانی ہے، آرامی ہے، کلدانی ہے، یعنی جتنی عرب کی تاریخ ہے جہاں پر ان کے ہیں، تو آپ وہاں پر آپ کو اللہ کا کوئی بھی نام ہوگا جو اللہ کہلاتا ہوگا، وہاں پر تین لفظ آپ کو لازمی ملیں گے، الف، لام اور ہا، ان تین چیزوں کے ساتھ اللہ کا لفظ بنتا ہے۔ جتنا مرضی پڑ جائیں اس کے آخر کا یہ نتیجہ نکلے گا، دو چیزیں اس کے اندر آخر نکلیں گی اس اللہ کے لفظ کے اندر، تحیر عقل، انسان کی عقل کا حیران رہ جانا، حیران رہ جائے گا انسان اللہ کی، اس کا یہ معنی ہے، اور دوسری چیز ہے درماندگی ادراک، انسان کے خیالوں کا ٹوٹ کر بکھر جانا، جتنا بھی سوچ لے اپنے اللہ کو، جتنا مرضی سوچ لے، یہاں پر آ کر کے جتنی مرضی محنت کر لے، وہ آ کر کے اس کی عقلیں پریشان ہو جائے گی کہ ہے تو ہے لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا کیسا ہے تو ہے۔ ایک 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 جاہلیت کے دور کے ایک صحابی تھے حضرت عمر بن زید بن نفیل، ان کے بعد حضرت سعید کے والد تھے حضرت عمر کے بہنوئی کے باپ، وہ عجیب آدمی تھا، وہ بیت اللہ شریف کے ساتھ جا کر کے اللہ کے ساتھ جا کر کے اس کے ساتھ لگ جاتا، کہتا اللہ مجھے نہیں پتا تو کیسا ہے، مجھے نہیں پتا تیری عبادت کی کیسے کی جاتی ہے، مگر میری عقل اس بات تک پہنچ چکی ہے کہ جو کچھ یہ مکے کے کافر کر رہے ہیں نا اور مشرک کر رہے ہیں، یہ تیرا حقیقی دین ہے، تو ایسا نہیں جیسا یہ ہیں، میں تجھ پر ایمان لے کر آیا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ سچا تھا اور سچا ہی اٹھائے گا، اس کو رسول اللہ کا دور نصیب نہیں ہوا۔ نبوت کیسی چیز ہے، کیسی عجیب چیز ہے، جن کو مل گئی ان کو تو نعمتیں بہت بڑی عظمہ مل گئی، اور جس کو نہ ملی وہ کس پریشانیوں کے اندر جا، تم خوش نصیب ہو، اس نبی نے تم کو اللہ کا تعارف کرا دیا، اس بیچارے کو خدا کا کوئی تعارف کرانے والا بھی نہیں تھا۔ اللہ اللہ، اے سرزمین مکہ، تو نے وہ کیسی کیسی آنکھیں دیکھی کہ کہیں تعارف کرانے والے تجھ کو تعارف کرا رہے ہیں لیکن تعارف لے نہیں رہا، کچھ ایسے ہیں جو تعارف چاہتے ہیں لیکن تعارف کرانے والا ان کے ہاں موجود نہیں ہے۔ تو سمجھ میں آیا کہ نبی کیا چیز ہوتی ہے۔ ایک آدمی پوچھتا ہے کہ مجھے کچھ تو بتاؤ یہ کیا ہے، مجھے کچھ تو بتاؤ یہ کیا ہے، یہ کیا ہے جو اس کے اندر حرکت کرتا ہے، کیا یہ جان لینے والی چیز ہے یا جان ڈالنے والی چیز ہے، میں تو اپنے حلق کی خشکی کی وجہ سے مر رہا ہوں، اور اس موقع پر کوئی اس کو تعارف کرانے والا نہ ہو اور وہ تذبذب کی کیفیت میں بیچارہ مر جائے، تو اس کی زندگی پر کس قدر تم حیران پریشان ہو جاؤ ہیں۔ پنجابی کہتے ہیں کہ ایک لڑکے نے فارسی سیکھ لی تو وہ فارسی کا شوقین ہو گیا، پنجابیوں کا لڑکا تھا، تو لڑکے کی طبیعت خراب ہوئی، تو آخری وقت میں آ کر کے لڑکے کی ماں نے جب اس کو دیکھا لڑکے کی حالت ناز، تو لڑکا چونکہ عجیب حالت میں تھا تو یہی کہی جائے آپ آپ آپ، ماں کو نہیں پتا تھا کیا مانگتا ہے، ماں کو نہیں پتا تھا کیا مانگتا ہے، لڑکا آپ آپ کرتے مر گیا، ماں کے سامنے بچہ مر گیا۔ جب ماں کے سامنے بچہ مرا، لوگ آئے بیٹھے، تو کسی نے پوچھا ماں کوئی آخری وقت میں کچھ کہا، کہتی پتہ نہیں کہہ رہا تھا آپ آپ آپ، کا تم نے پھر اس کو پانی دیا، کہتی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ پانی مانگ رہا تھا، تو روتی تھی، مجھے مولانا نے شعر یاد کرایا تھا، استاد جب پڑھانے پر آتا ہے تو آپ آپ کرے ہوئے بچہ فارسیاں کر گالے، جے کر تو پانی منگدا پر دندی پیالے، او میرے پتر پانی مانگ مانگ کر آپ آپ کر کے مر گیا، فارسیوں کا بیڑا گرک، اے کاش تو پانی اس وقت مانگ رہا ہوتا، میں تجھے پانی پلاتی، میرے بچے تو بچ تو جاتا ہے، کوئی نہ بچتا تو آخری خواہش تو پوری کرتی کہ آپ آپ کرے ہوئے بچہ فارسیاں کر گالے، جے کر تو پانی منگدا تے پر دندی پیالے۔ نبوت بھی اسی شے کا نام ہے، کچھ لوگ اسی چکر میں رسول اللہ کے انتظار میں ہی مر گئے کہ کبھی تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے۔ سلمان فارسی کو اسی طرف نے ایران سے نکال کر ملکوں گھوم کر صحراؤں کی سرزمین میں اس کو پھیراتی ہوئی سلمان کی یہی طرف اس کو لے آئی نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ورنہ وہ ایران میں ہوتا تو کہاں پر دین اس تک پہنچتا، بادشاہ اس تک پہنچنے دیتا، فرمایا نہیں اس کی اندر کی طرف نے نبوت کی تلاش میں چلا گیا۔ اگر آپ کے اندر تڑپ نہیں ہے دین کے سیکھنے کی اور نبوت کی تلاش میں آپ نہیں نکلے ہیں، جبھی تو آپ کا یہ قافلہ دن دہاڑے لٹ رہا ہے، آپ کی بچیاں بے حیا ہو رہی ہیں، قوم بے غیرت ہو رہی ہے، آپ کے پاس دین کو متعارف کرانے کے لیے دلائل آپ کے پاس نہیں. آپ کا بچہ اگر آپ سے پوچھ لے کہ آپ نبی پر ایمان کیوں لے کر آئے تو آپ صرف اسے یہی کہیں گے کہ بس ہم مسلمان تھے اس لیے لے آئے. یہ ہے آپ کا. آپ کے بچوں کے پاس آپ کے بچے اس وقت آپ جدید ٹیکنالوجی کے بچے آپ کر رہے ہیں. آپ کے گھر میں قرآن ہے, حدیث ہے, لیکن شعور زندگی نہیں ہے, جس کی وجہ سے آپ ان کو قرآن نہیں دیتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ ان کو حدیث نہیں پکڑا سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں کہ میرے گھر میں یہ چیز میرے دہریے بچے کے لیے بڑی نافع ہے, یہ چیز میرے بے حیا بچے کے لیے بڑی نافع ہے, یہ چیز میری بے غیرت بیٹی کے لیے بڑی نافع ہے. نہیں آپ دے سکتے ہیں. آپ دیتے ہیں ان کو دنیا کی ہر وہ چیز جس سے وہ مزید نبوت سے دور ہو جائے اور گمراہ ہو جائے. آپ اس کو دیتے ہیں موبائل, ٹیلی فون دیتے ہیں, اپنی بیٹیوں کے جہیز میں ایل ای ڈی مانگتے ہیں اور دیتے ہیں. ہر طرح کے وہ تقاضے جو نبوت سے دور کر جائیں, خدا سے دور کر جائیں, آپ وہ ان کو دیتے ہیں. اس لیے آپ کی عقل کیوں درماندگی کرے گی؟ آپ کی عقل کیوں حیران ہوگی؟ آپ کی عقل سیٹلائٹ پر حیران ہے. آپ کی عقل اگر حیران ہوتی ہے تو کیسے جٹ طیارہ اتنی تیزی سے وہاں لے جاتا ہے, کیسے بنا لی؟ آپ پرزوں کی دنیا کے اندر تو حیران ہیں, خدا کی دنیا کے اندر آ کر کے آپ حیران, اور آپ کی عقل ٹھوکریں نہیں کھاتی. انجینئرنگ کس شے کا نام ہے؟ انجینئرنگ اس شے کا نام ہے کہ ایک آدمی جب کسی چیز کی خلقت اور کسی چیز کے بننے کے اندر پریشان اور حیران ہو جاتا ہے کہ یہ کیسے بنی اور کیسے کام کر رہی ہے, تو جب اس کی عقل رک جاتی ہے, جواب نہیں پاتی, تو وہ پھر بی ایس سی انجینئرنگ میں داخلہ لے لیتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ یہ کیسے ہوئی. آپ کی نسلیں یہاں پر آ کر کے تحیر عقل, عقل کی حیرانی کی وجہ سے اور خیالات ڈگمگا کر گر گئے. وہ تو خدا کو نہیں پڑھ سکتے تھے, تو یہاں پر کیا ہے, کیوں خیال جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکتا, آپ کی مدد نہیں کر سکتا ہے. عقل پہلے اپنے سارے پر توڑ تاڑ کر آپ پر ہو گئی. اے بروں از وہم و کالو کیلے من. کبھی کوئی ایسی تعریف بھی جا کے حرم شریف میں کرو, کبھی وہاں پر جا کر بیت اللہ کے چکر کاٹتے ہوئے کچھ ان کے علاوہ بھی لے کر جاؤ خدا کے پاس. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ پڑھے جا رہے ہو. یہ تو عمرے کی دعائیں ہیں, یہ تو عمرے کی دعائیں ہیں. ظاہری کوئی اندر کی دعا بھی اگر وہاں پر جا کر کرو, یہ بھی تو سوال ہے, کیا ہے؟ جا کر کہو اے بروں از وہم و کالو کیلے من, ہے وہ خداوند عالم جو میرے کہنے سے, میرے سوچنے سے, میری ادھر ادھر کی باتوں سے پرے ہے, پرے ہے, پرے ہے, پرے ہے. اے بروں از وہم, ایک میرے خیالات تجھ کو نہیں پا سکتے ہیں, وکال جو میں کہتا ہوں وہ بھی تجھ کو نہیں ڈھونڈ پا سکتا ہوں, وکیل من ادھر ادھر کی بکواسات کیا ہے, خاک بر فرقے من و تمثیل من. واہ فارسی تو نے کیا, سعدی تو نے کمال کر دیا. خاک بر فرق, فرق کس کو کہتے ہیں؟ یہ درمیان والی مانگ جو ہے اس کو فرق کہتے ہیں, اس کو فرق کہتے ہیں. کہتا ہائے میں اپنے سر پر خاک ڈال لوں کہ جو تمثیلیں میں نے گھڑی تھی تو اس سے بھی پرے, پرے, پرے ہے. جب تک انسان تحیر کا شکار نہ ہو جائے اور جب تک اس کی عقل کو پلٹیاں دے دے کر نہ تم گرا لو, اتنی دیر تک یہ اللہ کی طرف نہیں آنے والا ہے, کبھی بھی نہیں آ سکتا. اب تمہارے پاس ایسا پہلوان نہیں ان بدماشوں کے پہلوانوں کے مقابلے میں, ان دہریوں کے مقابلے میں, ان فلسفیوں کے مقابلے میں, ان سائنٹسٹوں کے مقابلے میں کہ جو پلٹیاں دے دے کر گرائے, پلٹیاں دے دے کر گرائے. کتنا قیمتی ہوتا ہے پہلوان. مجھے ایک ویڈیو کلپ دیکھنے کا موقع ملا, ایک لڑکا پہلوان ہے اور وہ چھوٹے سے قد کا ہے اور پتلا سا جسم ہے. اس نے دوسرے طاقتور پہلوان کو جو بڑے سے جسم کا ہے اور طاقتور ہے اس کے سامنے کھڑا ہو گیا. اس قدر اس نے اس کو پلٹیاں دی ایک ہی ہاتھ سے, اس قدر اس نے پلٹیاں اس کو دی, یوں کر کے یوں کر کے یوں کر کے کوئی 8-7 پلٹیاں دی کہ وہ نکل کے باہر گر گیا اور اس کا دماغ گھوم رہا تھا اور لوگ اس کو پکڑ کہتا نہیں مجھے چھوڑ دو, میرے دماغ کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. کفر کو اس طرح کی پلٹیاں جب تک تمہاری نسل میں سے نہیں دی جائیں گی وہ اس کا دماغ ٹھیک نہیں ہوگا. وہ اس قدر طاقتور ہیں کہ تمہارے دماغ انہوں نے خراب کر دیے ہوئے, اس قدر مضبوط ہے کہ تمہیں کلٹی پلٹی دے رہے ہیں, اس قدر علمی کبڈی چل رہی ہے. مجھے اس نے کمال کر دیا, میں اس پہ فریفتہ ہو گیا, اس پلٹیاں دینے والے پہ. میں نے, تم نے دیکھی ہوگی کشتی, میں نے دیکھا اس کے اندر اسلام کی مقابلہ کفر کے ساتھ. میں نے کہا اللہ اس طرح کی کوئی پلٹیاں دینے والا ہے, ہم نحیف ہیں, ہم کمزور ہیں, ہمارے پاس اسلحہ نہیں, ہماری معاشی قوتیں نہیں, اتنے ایٹم بم نہیں, اتنی توپیں نہیں, اتنی ان کے ٹینک نہیں, لیکن خداوند عالم اس پتلے سے نوجوان کے اندر بجلیاں بھر کے تو نے کیا کمال اس کو دکھایا کہ گرا دیا، کچھ ہم کو بھی ایسے کمال حاصل ہوں، کبھی ہم بھی ان کو پلٹیاں دے سکیں، کبھی ہم بھی ان کو چاروں چھانے چت کر سکیں، کوئی تو ہو۔ لیکن کہاں ہے تمہاری ذہانتیں سب کی سب نکل کر کے ان اسکولوں اور کالجوں میں نکلتی ہیں اور طرح طرح کے گند اور کفر نکالتی ہیں ان کی ذہانتیں، جہاں آ کر کے تمہارے گوف مائنڈڈ بچے مدرسوں کے اور ادھر ادھر کے مولویوں کے پڑھے ہوئے بچے ان کا مقابلہ کہاں کر پائیں گے؟ کیوں؟ تم نے اپنا قیمتی مال کفر کی گود میں دے دیا ہے، ذہین مال کفر کی گود میں دے دیا، ایک بچہ نہیں دیتے تم، 10 جانور جنتے ہیں۔ میں تو کیا کہوں، یہ عورتیں نہیں جن کے 8 بچے ہو رہے ہیں، 4 بچے ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھیں نا اس کتا اور کتیا کے درمیان میں کیا فرق ہے، جن کے بچے کتے اور کتیاں ہی بنیں گے جا کر کے، 10 بچے بھی جان لو کتے، تو تم نے کہا جنا، تم نے بھی کہا تم بھی جانور، تمہاری اولادیں بھی جانور، 8 بچے پال دیتے ہو، سب کو پڑھاتے ہو، ان کے اوپر نوٹ لگاتے ہو، خرچہ کرتے ہو، باہر کے ملکوں میں اے لیول، او لیول، فلانا لیول، ٹمکانا لیول، کون سا لیول؟ جہالت کا لیول ہے، یہ پڑھاتے ہو، اور تمہارے پاس ایک بچہ نہیں تم اپنا اپنے ساری زندگی کے لیے کہ یہ میرا وہ ذہین بچہ جو میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں دوں گا۔ قربانی کا بکرا دے سکتے ہو تم لوگ، تم یہاں چندے دے سکتے ہو، لیکن نہیں دیتے ہو تو اپنے نبی کو وہ بچہ نہیں دیتے ہو۔ باہر کے ملکوں میں جو ہمارا بچہ ترقی کر رہا ہے، ہمارا بچہ وہاں کما کما کر دولت بھیج رہا ہے، اللہ کے نبی کا دین مسمار ہو رہا ہے، آپ کا بچہ دولت کما کر آپ کو دے رہا ہے، آپ کا بچہ انجینئرنگ کر کے رات کو روٹی لے آتا ہے، کافی ہے، رسول اللہ کے دین کی کسی کو فکر نہیں ہے۔ تو مقام حیرت اور تحیر جب تک تمہارے اندر موجود ہے خدا کی ذات سے، تو یہاں پر اللہ اسے کہتا ہے کہ یہاں پر اے انسان، انسان کا سب سے بڑا کائنات کی اصلیت کے بارے میں جو کچھ سمجھا، جو کچھ ہے، وہ یہ انسان کے عرفان اور بصیرت کی سب سے اخیر کیا ہے، یعنی جو بندہ سوچتا ہے اس کی اخیر کیا ہے کہ اپنے ادراک کی نارسائی کا ادراک حاصل ہو جائے۔ جا کر کے یہ جملہ کہیں لکھ لینا، سمجھ نہیں آیا تو شاید تمہارے بچے کو آ جائے گا، اپنے ادراک کی نارسائی ادراک کا علم ہو جانا، اپنی اس بات کا ادراک ہو جانا، سمجھ آ جانا کہ میری عقل اس معاملے کو حل نہیں کر سکتی، یہ ہے سب سے بڑی معرفت۔ جب آدمی کہتا ہے مجھے پتہ لگ گیا ہے تو پھر اس کو ابھی کچھ پتہ نہیں لگا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر فرماتے ہیں، یہاں پر وہ مقام آتا ہے جہاں عرفاء، ایک لفظ آپ کے ہاں عرفاء ہے، یہ تو لوگ پتہ نہیں کیا کہتے ہیں کہ یہ بابے ہیں، فلاڑے ہیں، ان کی بےعزتیاں ہو رہی ہیں نیٹ پر، چھوڑو کچھ بھی ہے تصوف، لیکن تصوف سے بڑھ کر کسی نے ابھی تک تم لوگوں کو کچھ نہیں دیا۔ عرفاء یہاں پر آتے ہیں، یہ وہ مقام عرفاء ہے جہاں پر بڑے بڑے شاعر ہیں، حافظ ہے، بیدل ہے اور رومی ہے۔ 3 شاعروں کو پڑھے بغیر کوئی مزانی زندگی کا اگر کوئی آدمی پڑھنا چاہتا ہے فارسی کے، نہ حافظ کو پڑھے بغیر، نہ بیدل کو پڑھے بغیر، اور نہ مولانا روم کو پڑھے بغیر۔ تو یہاں پر آ کر کے جب عرفاء کہتے ہیں، وہ جو عرفان حاصل کر لیتا ہے، کہ جو اللہ کا ادراک کر لیتا ہے، جو اپنی عقل کو گرا دیتا ہے، اور وہاں پر وہ یہاں پر کیا کہتا ہے، رب زدنی فیکا تحیرن، ایک دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے، ایک دعا مانگتا ہے۔ یہ دعا رسول اللہ کی سنتے ہو تم، رب زدنی علما۔ اب رب زدنی علما کی تشریح کیا ہے وہ آج سن لو۔ اللہ کیا فرمائے، رب زدنی فیکا تحیرن، یعنی اے خدایا تیری ہستی کے اندر میں دعا کرتا ہوں کہ دن بدن میری حیرانی معرفت بڑھتی چلی جائے۔ جملے کی قدر وہ کرے گا جس نے کچھ سمجھا ہوگا، دعا کون سی دے رہا ہوں یہ جس نے سمجھا ہوگا۔ خداوند عالم تیری ذات کی معرفت کی جو حیرانی مجھ پر طاری ہو گئی، اس حیرانی کو اور بڑھاتا چلا جا، میں جو حیرانی ہو جانا ہی اللہ کی معرفت حاصل کرنا ہے، حیرانی ہو جانا ہی سب سے بڑی معرفت ہے۔ جس کو حیرانی ہو جائے وہی سب کچھ ہے۔ حضرت پیر میر علی شاہ صاحب آخری عمر میں حیران ہو گئے تھے، صرف نماز کے اوقات کے اندر ان کو ہوش آتی تھی، نماز پڑھ لیتے تھے اور اس کے بعد پھر غرق ہو جاتے تھے۔ اقبال نے جب اپنی گول میز کانفرنس کے لیے سلسلے میں جانا تھا لندن میں، تو اس سے پہلے جو کانفرنس ہوئی تھی اس کے لیے اقبال نے اپنے پاس سارا پیر میر علی شاہ صاحب سے نوٹس بنوا لیے تھے کہ وہاں میں نے بڑے بڑے فلسفیوں کے سامنے جا کر کے میں نے علم کی گفتگو کرنی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ لوگ میری گفتگو سن کر حیران ہو جائے کچھ ایسا۔ تو پیر صاحب نے ان کو کچھ لکھ کر دے دیا کہ یہ لے جاؤ 4-5 نوٹس، اس پر گفتگو کرنا۔ شاعری پڑھنا، اقبال پہلے شاعر تھا، اس نے عراقی پڑھ دیا، بیدل پڑھ دیا، مصنوی پڑھ دی، حافظ پڑھا، سادی پڑھا، کہانی پڑھا، فردوسی پڑھا، اس نے پڑھنے شروع کیے شاعر. یورپ میں گھلگلا ہو گیا کہ کوئی حکیم و دانا آدمی مشرق سے آیا ہے جو مغرب کو اس وقت منور کر رہا ہے. تو ایسے میں اقبال دوسری دفعہ بھی پھر چسکا پڑ گیا کہ اس دفعہ گئے تھے، اگلی دفعہ پھر جائیں. تو حضرت بابو جی نے، جو حضرت پیر میرے صاحب کے بیٹے تھے، وہ بھی بڑے عالم تھے، تو حضرت بابو جی نے خط کے جواب میں لکھا کہ اس وقت پیر صاحب جو ہیں وہ اپنے محو حیرت ہو چکے ہیں، ان کو استغراق ہو چکا ہے، انہماک اللہ کے بارے میں ہو چکا ہے، اب وہ کچھ نہ بولتے ہیں، نہ لکھتے ہیں، نہ کہتے ہیں، اس لیے اس دفعہ اس طرح ہی چلے جائیں، پچھلے نوٹس سے کام چلائیں. اور عرفا کیا کہتا ہے کہ رب زدنی فیکا تحیرن، اے میرے اللہ مجھے معرفت اور حیرت والی معرفت عطا فرما جس میں علم بڑھتا جائے. اس کو نبی نے پھر سادہ زبان میں کہا کہ اگر میں ان کو یہ کہوں، یہ میں بات کہوں کہ تحیرن، تو یہ کہاں سمجھ پائے گا؟ نبی نے کہا ان کو پھر ایک سادہ لفظ عطا کروں کہ رب زدنی علما، مجھے وہ علم عطا فرما جس میں تیری معرفت کا، تحیر کا اور اس کی حیرانی ہونے کا دن بدن بڑھتی ہی چلی جائے. اس لیے یہاں پر آ کر اور تمام عقلیں یہاں پر آ کر رک گئیں. اس کے لیے الالہ کا لفظ اللہ پاک نے پھر اس کے اندر اس کو بنایا کہ حیرانی اور درماندگی تم اللہ کو نہیں پہنچ سکتے. اللہ نے لوگوں نے کہا کہ عقل اور کہ تحیر اور ادراک کی درماندگی جب ان علاوہ کچھ نہیں ہے میرے پاس، تو اے خدا پھر میں کیا کروں؟ اللہ نے فرمایا اس راہ کی ابتدا میں بھی عجز و حیرت ہوتی ہے اور اس راہ کی انتہا میں بھی بندہ حیران ہو رہتا ہے، مجھ تک نہیں تم پہنچ سکتے، کیونکہ جو خدا ہے اس کی پھر یہاں مقام آیا جب عقل حیرت زدہ ہو گئی، عقل حیرت زدہ ہو گئی. پھر انسان نے کہا اہدنا الصراط المستقیم، عقل حیران کے لیے کوئی ایسا راستہ بنایا جائے کہ جو سیدھا سیدھا ہو، پگ ڈنڈیوں کے اندر ادھر ادھر نہ گھومنے والا، میں آپ تک آ جاؤں. یہ ہے وہ دعا جو تم اس کے نماز کے اندر مانگتے ہو، اہدنا الصراط المستقیم. مقام حیرت کے آغاز میں کھڑا ہو گیا اور مقام حیرت کے انتہا تک جانا چاہتا ہے. پگ ڈنڈیاں عجیب و غریب تھیں، جلوے عجیب و غریب تھے، رنگینیاں تھیں، کہیں بت تھے، کہیں آستان تھے، کہیں آستانے تھے، کہیں پیر تھے، کہیں نجوم تھے، کہیں سورج کی پوجا تھی، کہیں جانوروں کی پوجا تھی، کہیں انسانوں کے جسم کی پوجا تھی. فرمایا میں خواہشات کا اسیر بندہ، اللہ کو یہ بھی کہا جب کچھ بھی نہ ہو، آپ سوچے کہ اگر وہ کسی شے کی بھی پوجا نہیں کرتا ہے تو پھر وہ جو دہریہ ہے وہ کہاں کھڑا ہے؟ دہریہ حیرانی پر کھڑا ہے. دہریہ برا نہیں ہے، دہریہ غصہ جب کرتا اور گالی دیتا ہے تب مجھے برا لگتا ہے، میں اسے کہتا ہوں تمہاری دہریت تم کو مبارک ہو، لیکن دہریت مکالمے سے تو نہیں روکتی ہے، بات تو کرو ہمارے ساتھ، لیکن دیکھنا ایک غصہ نہیں کرنا، دوسرا گالی نہیں دینی ہم کو، کیونکہ ہم اپنے نبی کی اپنے سامنے بیٹھ کر بے عزتی برداشت نہیں کر سکتے ہیں. غصہ کو روکنے کے لیے عقل ہے اور جذبات کو روکنے کے لیے ہم نے تمہیں کہہ دیا کہ گالی نہ دینا، کیونکہ ہم غصے والے بھی ہیں تو وہ تو عقل کے ذریعے سے روک جائے گا، لیکن جذبات کو ہم کیسے کریں؟ کیونکہ ہم تمہیں پہلے کہہ چکے ہیں کہ عقل اور جذبات کے درمیان میں جب ٹھن جاتی ہے تو غلبہ جذبات کا ہو جاتا ہے. اس لیے ایمانی حالت میں آ کر نہ اللہ کو گالی دینا ہمارے سامنے، نہ محمد رسول اللہ کو گالی دینا. تم جو مرضی چاہو کہو، ہم نہیں مانتے، ہمیں تمہارے کفر سے کوئی انکار نہیں. لوگ کہتے ہیں کہ تم لوگ ہمیں کس لیے کہتے ہو کہ نبی کے خاکے نہ بنائے جائیں، تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ انسان عقل اور جذبات کا پتلا ہے، اگر آپ کی بے غیرت عقل ہمارے جذبات کو مجروح کرے گی تو ہمارے جذبات کا یہ کہنا ہے کہ اس آدمی کا سر تن سے جدا. اس لیے ہمارے سامنے غصہ ہم تمہارا برداشت کر جائیں گے، لیکن گالی ہم نہیں برداشت کر پائیں گے. دہریہ اگر بات کرنا چاہتا ہے تو آئے، پورے علم کے ساتھ آئے، اور وہ ناراض اس لیے ہے دہریہ کہ اس کا ہاتھ ابھی تک نہیں پکڑا اس نے. دہریہ کیوں ناراض ہے کہ اس کا ہاتھ ابھی تک اللہ نے کیوں نہیں پکڑا؟ اگر وہ کہیں تھا تو ناراض ہوا بیٹھا ہے اس سے. تو مومن کو چاہیے تھا کہ اللہ کا ہاتھ بن کر آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیتا اور ہدایت پر. لیکن مومن تو اس وقت خود گمراہیوں کے اندر ڈوبا ہوا ہے, مومن کے تو اپنا وجود تباہیوں کے اندر ہے. تو جب آدمی یہاں پر کھڑا ہو جائے کسی کی بھی پوجا نہ کرے تو اس وقت وہ خواہشات کی پوجا کرتا ہے. تو یہاں پر بھی آ کر وہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, عورت میرے پیچھے لگی ہوئی ہے, میں تیرے پیچھے آنا چاہتا ہوں. اہدنا الصراط المستقیم, زانی زنا سے توبہ کرنا چاہتا ہے تو کہے اہدنا الصراط المستقیم, فرمایا ہم تیرا زنا چھڑا دیں گے. اگر کوئی شرابی شراب سے توبہ کرنا چاہتا ہے کہے اہدنا الصراط المستقیم تو ہم اس کی شراب چھڑا دیں گے. ایک کہتا ہے کہ میں اپنے نفس کے اندر, مجھے فیس بک اور ان طرح طرح کی چیزوں کی لت لگ گئی, رات کے پچھلے پہر کھڑا ہو جائے اور اہدنا الصراط المستقیم کی آواز لگائے, ہم دیکھتے ہیں اس کو آواز کے جواب میں کیسے جواب نہیں آتا ہے. لیکن جواب صدقے دل سے ہونا. دہریہ حضرت تھانوی, مرشد تھانوی, بلکہ حضرت تھانوی کیا کہنا چاہیے, مرشد تھانوی. فیس بک پر تو کہنے والوں کی بکواس کی تو کوئی شرح نہیں, ورنہ اس دور کے اندر 14 صدیوں کا تصوف کا نچوڑ نکال کر اور تصوف کو سیدھا سیدھا اور اچھا نکھار کر کر کوئی آدمی پڑھنا چاہتا ہے تو مرشد تھانوی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی مرشد نہیں ابھی تک ہو سکا. حضرت پیر میرزا علی شاہ صاحب بھی بہت پیچھے ہیں, بہت پیچھے ہیں حضرت تھانوی کے. تھانوی جیسا مرشد نہیں ابھی تک ہوا, نہ وہابیوں میں, نہ بریلویوں میں, نہ دیوبندیوں میں. سب پیران عظام کے بڑے پیر اس دور کے حضرت تھانوی ہیں. مرشد تھانوی نے عقدہ حل کیا, دہریہ سامنے آ گیا. خدا کو نہیں مانتا ہوں میں, آپ نے پھر کہا میں خدا کو ماننا چاہتا ہوں. عجیب بات ہے, کہتے ہو مانتے نہیں ہو تو آئے کیوں ہو. کچھ تو ہے کہ پٹکے ہوئے دل میں بھی ہے کھٹکا تیرا, جس نے مانا نہیں اس نے جانا ہے حالی تجھ پر قربان. جس نے مانا نہیں, جس نے انکار کیا ہے اللہ تیرے وجود کا, اس نے اندر ہی اندر کچھ جانا تو ہے, کوئی تو اس کے اندر کھٹک لگی ہوئی ہے. جس نے مانا نہیں اس نے جانا ہے کہ بٹکے ہوئے دل میں بھی ہے کھٹکا تیرا. اندر کوئی چیز ہے جو ٹک ٹک اندر ماں کہہ رہا ہے کہ ہے, بٹکا ہوا گمراہ دل بھی کہتا ہے. مرشد تھانوی کے پاس آ گیا, کہا تھا حضرت کچھ دیجئے. حضرت نے فرمایا ایک بات پر متفق ہو, تم کہتے ہو ہے, ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہے. اب تم اپنے دلائل دو گے, ہم دلائل دیں گے, ہم تو اس سے بات نہیں کرتے. ہاں ہمارے پاس ایک نسخہ ہے, تم کہتے ہو کہ اس دارو اس شے کا اس مرض کا علاج نہیں ہے, ہم کہتے ہیں. تو جب دوائی کے بارے میں چکر پڑ جائے تو کیا ہے. حضرت تھانوی نے فرمایا ایک اس منوانے والے نے ایک علاج ایسا رکھا ہے دہریے کا, اس کو پتا تھا کہ مریض طرح طرح کے آئیں گے, کرونا بھی اچانک پھیل سکتا ہے. بندے نے نام ہی کرونا کا پہلی دفعہ سنا ہوگا تو لوگ اس وقت کیا کریں گے. ابھی تو میرے نبی کو مشرکوں سے پالا پڑ گیا ہے تو نبی مشرکوں کو سیدھا کر رہا ہے. کبھی میرے نبی کی امت کو دہریوں سے پالا پڑ جائے گا تو اس وقت لوگ کیا کریں گے. ہاں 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 ہاں. حضرت تھانوی نے فرمایا ایک نسخہ ہم سے لے لو, رات کا پچھلا پہر ٹرائی کر لو, دن میں بھی کرو رات میں بھی کرو, لیکن ہم تمہیں کہتے ہیں رات کے ذرا تیسرے حصے میں اٹھ جانا. بعض اوقات وہ کہتے ہیں کہ یہ دوائی آپ نے دن میں کھانی ہے, یہ قطرے صبح صبح نہار منہ پی لیں. تو کہا ایک دوائی ایسی ہے اگر صبح صبح کے وقت میں وہ پی جائے تو شفا ممکن ہو سکتی ہے. فرمایا جی, فرمایا صبح کے وقت میں اٹھ جانا اور ہاتھ دعا کے لیے اٹھا لینا. اگر تو ہے تو دل مجھے تھام لے, اگر نہیں ہے تو میں تو کھڑا تو ہوں ہی یہاں پر. کہ یہ ایک نسخہ ہمارے پاس ہے, اس کو پکار جس کے وجود کے بارے میں تو متحیر ہو کر منکر ہو گیا. پہلے متحیر ہوا کہ یہ کیا بنا دیا ہے, سمجھ نہیں آ رہا ہے. بیوہ کا گھر لوٹ لوٹ کر لے کر جا رہے ہیں, ان کو کوئی کچھ نہیں کہہ رہا, کوئی پکڑ نہیں آ رہی. لوگوں کے گھر تباہ کر رہا ہے, لاکھوں کروڑوں کی کرپشنیں کر رہا ہے, اس کو کوئی تباہی نہیں آ رہی. ڈاکٹر ہے اندر, لوگوں کو علاج کرنے کی بجائے مزید بیمار کرتا ہے تاکہ آتے رہیں, اس کو کوئی بیماری نہیں آ رہی. اسی پہ تو متحیر ہے, اور کسی بات پر دہریہ حیران نہیں ہوا ہے. اس کو اللہ کی یہ بات سمجھ نہیں آئی, جب اس کو سمجھ نہیں آئی وہ معترض ہو گیا, اور متحیر کے مقام سے نکل کر معترض کے مقام پر آیا, معترض کے مقام سے نکل کر منکر کے مقام پر آیا. دہریہ کوئی ایک طرح سے بنتا ہے, دہریے بننے کے کئی طریقے کار ہیں, کوئی ایک طرح سے بنتا ہے. کیا ہوا, پہلے متحیر ہوا کہ کیسے ہو گیا, پھر کہا غلط ہو رہا ہے معترض، پھر کہا کوئی ٹھیک کرنے والا نہیں ہے منکر، ختم ہو گئی کہانی. یہاں پر آ کر کے پھر اس کو کہا ایسا بھی اگر کوئی آ جائے رات کے پچھلے پہر میں ہم سے کہے اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو ماننا چاہتا ہے، فرمایا کون سا راستہ؟ پھر ادھر آ کر سوال ہوا اہدنا الصراط المستقیم، فرمایا کہیں یہ راستے مستقیم کو یہ نہ سمجھ لے کہ جان لاک کا راستہ دکھا دے، نیٹشے کا راستہ دکھا دے، ہابس کا دکھا دے، ہائیڈگر کا دکھا دے، ہاں براؤن کا دکھا دے. فرمایا اس کے ذہن میں ایک تصور قائم کرو کہ کون سا ہدایت کا راستہ کہیں کافروں والے راستے کو ہدایت کا راستہ نہ سمجھ رہا ہو، جیسے آپ سمجھ رہے ہیں کہ نجات کا راستہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے علوم پڑھنے ہیں. یہاں پر روک دیا. یہاں پر پھر اگلا مرحلہ لے کر آیا. یہاں پر کہا پہلے جان لے، مان لے کہ ہم نے جن جن کو راہ ہدایت دکھائی وہ کیا ہے، صراط الذین انعمت علیہم، جو دنیا میں مطمئن ہو چکے ہیں تیرے وجود پر بھی اور تیرے کاموں پر بھی، ان کو کہتے ہیں انعمت علیہم. تعریف کرتے ہیں انعمت علیہم، وہ جی صحابہ کا راستہ سے وہ ہے، لیکن صحابہ کون ہیں، صدیق کون ہیں، شہید کون ہیں، صالحین کون ہیں؟ فرمایا جو تیرے وجود پر بھی مطمئن ہو جائیں اور تیرے کاموں پر بھی مطمئن ہو جائیں، ان کا راستہ دکھا. یہ ہے انعمتا کی تعریف. او جی اس کا دکھا راستہ جن پر تیری نعمتیں. نعمت کیا کس چیز کا نام ہے؟ جس کو ادراک نعمت نہ ہو اس سے بڑا کافر ہی کوئی نہیں ہے، اور یہ دور ہی ایسا آیا ہے کہ ادراک نعمت نہیں ہوا ہے. فرمایا کون ہے؟ فرمایا ہم کرتے ہیں انعمت علیہم، جو اللہ تیرے وجود پر بھی یقین کامل رکھتے ہوں اور تیرے کاموں پر بھی. بچہ مر گیا تو ٹھیک ہے، مر جانا چاہیے تھا. میں بیمار ہو گیا تو بیمار ہونا چاہیے تھا. اس کو مفلس کر دیا، اس کو مفلس ہونا چاہیے تھا. اس کو غنی کر دیا، اس کو غنی ہونا چاہیے تھا. میں کون ہوتا ہوں کہ کہوں کوئلے کو تو نے کوئلہ کیوں بنایا اور ہیرے کو کہوں اس کو ہیرا تو نے کیوں بنایا؟ کوئلے کے مقدر میں اگر تو نے کوئلہ ہونا لکھا تو کوئلہ ہونا ہی تیری حکمت کے تحت ٹھیک ہے، اور اگر ہیرے کے مقدر میں ملکہ کے تاج میں جڑنا ہے تو اس کے مقدر میں یہ تو نے صحیح لکھا ہے. یہ ہے وجود پر اطمینان ہونا کہ ہے، اور اس کے افعال پر، اللہ کے کاموں پر بھی اطمینان ہونا کہ جو کر رہا ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے. پریشان ہو جاتے ہیں، ذرا سی پریشانی آ گئی، بینک کا قرضہ چڑھ گیا، بچے بیمار ہو گئے، ہر حال مچ گئی، اللہ میرے ساتھ کیا کر رہا ہے، یا اللہ تو کہاں پر چلا. اعتراضات کی دنیا جس پر شروع ہوگی وہ انعمت علیہم نہیں ہے. پیغمبر نے کیا کہا؟ ابو بکر لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر غم نہ کر، اس وقت اللہ ہمارے ساتھ ہے. میت کیا ہے؟ کہا جو کچھ اس وقت ابو بکر ہو رہا ہے نا، ہم نکلے ہیں اور غار میں چھپے ہیں، وہ وہاں سے چلے ہیں، ہمیں ڈھونڈ رہے ہیں. اس پر پریشانی کس شے کی ہے؟ یہ ایک پلان ہے ابو بکر، یہ ایک پلان ہے. ہمارا چھپنا بھی اسی کا حکم، ان کا آنا بھی ان کا حکم. اگر بچا لے ہمیں تو اسی کا حکم، نکال کے باہر یقتلون نبینا بغیر الحق، نبیوں دیگروں کی نبیوں کی طرح ہمیں بھی قتل کروا دے تو یہ بھی اسی کا حق، یہ بھی اسی کا حق. ایک میں کیا خدا کی راہ میں قتل ہوا ہوں، یقتلون نبیین، ایک نبی میں کیا ہوا ہوں. اللہ نے فرمایا کوئی ایک تھا، آروں سے چیر دیے گئے، خباب آ گئے، یا رسول اللہ بدن کو دیکھیے، اس بدن کے اوپر کیا گزری ہے، کوئلوں سے جلا ہوا بدن، سرکار کا ٹیک لگایا ہوا وہ حصہ کعبے کا جہاں حضور ٹیک لگا کر یوں بیٹھے ہوئے تھے، ہجر کے اندر بیٹھے ہوئے. ہجر اس کعبے میں جاتے ہو تو دیکھو تو صحیح، اس کعبے کے ساتھ کبھی رسول کی ٹیک لگی کمر کو بھی دیکھ لو. نہیں دیکھتے ہیں نا، نہیں دیکھتے. یہ کعبہ کون سا ہے؟ واللہ یہ وہ کعبہ نہیں ہے. میں بڑے ہلکے الفاظ میں کہہ دوں گا، بیزار ہوں میں مرمر کی سلوں سے، مٹی کا حرم مجھے اور بنا دو. میں سخت لفظوں میں کہوں تھا اور بات کچھ اور بن جاتی، کفر اور شرک کے فتوے لگتے. یہ وہ حرم نہیں تھا جہاں پر جا کر ابراہیم یاد نہ آئے، بلال نہ یاد آئے، سمیہ یاد نہ آئے، رسول نہ یاد آئے، خباب یاد نہ آئے، ابو ذر نہ یاد آئے، عمار یاد نہ آئے، یاسر یاد نہ آئے، تمہیں یہ وہ حرم نہیں ہے. حرم یاد دہانیوں کا نام تھا، حرم کچھ بتانے کا نام تھا، کچھ سمجھانے کا نام تھا، کچھ طریقوں کا نام تھا، کچھ شخصیات کا نام تھا. تو وہاں پر آ کر کے آواز کون سی آئی کہ نہیں یہ وہ مقام، لا تحزن ابو بکر، یہ ایک پلان ہے، ہمیں اگر ہجرت کے ذریعے سے مدینہ پہنچانا ہے تو یہ بھی پلان ہے، اگر راہوں میں قتل کر دیا جانا یہی ہے. خباب آ گئے، پیارے نبی نے یوں ٹیک لگائی ہوئی، یا رسول اللہ یہ کیا گزر رہی ہے مسلمانوں پر، یہ کیا گزر رہی ہے، کب تکلیفیں ختم ہو جائیں گی. پیغمبر کا رخ انور متغیر ہوا اور جمال جلال میں ڈھل گیا. غصہ کون سی چیز ہے، پیغمبر غصہ نہیں کرتا. پیغمبر کے دو دو رخ ہیں، جس طرح اللہ کا جمالی رخ ہے اور جلالی رخ ہے. پیغمبر بھی جمال میں بیٹھے تھے، خباب کی گفتگو نے انہیں جلال میں تبدیل کر دیا. پیغمبر آگے بڑھ گئے اور فرمایا تجھ سے پہلے لوگوں کو آگ میں جلا دیا گیا، کھالوں کو چیر دیا گیا، اوپر سے کھالیں چھیل کر کے لگ کر دی گئی، میخوں کے اندر ٹھوک کر کے ان کے ایمان کو جانچا گیا، ان کے جسموں کو آروں سے چیر دیا گیا، کھولتے تیلوں میں ڈالا گیا. ایمان کی پیمائش خدا کے ہاں یوں کی جاتی ہے خباب. اللہ کے تولنے کے ترازو یہ ہیں کہ جسم کٹ جائیں، کھالیں کھینچ لی جائیں، کھولتے تیلوں میں ڈالا جائے. اللہ کے یہ آزمائشیں ہیں. اور تم تھوڑی سی آزمائشیں زندگی کے اوپر آئیں تو پریشان اور ڈپریشن کا پیشنٹ رات کو گولیاں پھانک رہا ہے، رات کو گولیاں پھانک رہا ہے. مومن رات کو گولی پھانک کر نہیں سوتا، وہ تو سیدہ کی وہ تسبیحات پڑھ کر سوتا ہے جو پیغمبر نے اس کو انعام کے طور پر جنت کے خزانوں میں سے دے دی، کہ 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر، 33 بار سبحان اللہ. اس کی گولیاں یہ ہیں. تو جو یہ گولیاں نہیں کھائے گا تو وہ گولیاں تو کھائے گا. مرض کا حل تو کرنا چاہتا ہے، میں سے غرض نشاط ہے کس روح سے آنکھوں، ایک گونا دن رات بے خودی کا چاہیے، غالب نے کہا تھا. کہتا کون بدبخت شراب پیتا ہے شوق سے، بس غموں سے جان چھڑانے کے لیے بے ہوش ہو جانا چاہتا ہوں، اس لیے شراب پیتا ہوں کہ بے ہوش ہو جو نہ جاگوں، نہ سوچ آئے، نہ پریشانی لوں. میں اسے غرض نشاط ہے کس روح سے آنکھوں، کس کالے منہ والے کو کہتا مزہ آتا ہے شراب پی کر کے. تم بھی یہی ڈپریشن کی گولیاں کھاتے ہو ہیں اور تم جا کر کے کہتے ہو، تم لوگ یہ کیوں لیتے ہو؟ اس لیے کہ تمہیں یہ مسئلے ہیں. تو اب دوسرا مقام پیغمبر نے کہا یہ کہا، دوسرا مقام انعمت علیہم، اب غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. مقام تفکر پیدا کیا. فرمایا ہدایت کا راستہ تم اس طرح سے مانگو کہ مغضوب علیہم، وہ لوگ جن پر آپ کا غضب. کیا مطلب؟ پہچان تو ہوئی وجود کی، لیکن اپنے نفس کی خواہشات کا ایسا اسیر ہو گیا، اللہ کو حاضر ناظر جانتے بوجھتے گناہ کرتا رہا. اگلا مرحلہ والظالین، وہ مرحلہ کون سا ہے؟ فرمایا وجود کی پہچان بھی ہوئی، گناہ کی پہچان بھی ہوئی، لیکن گناہ کو ایسی تاویل دی کہ گناہ نیکی بن گیا. میں نے اس لیے نہیں کیا تھا، میں تو نہیں یہ چاہتا تھا، تو جی ہیں آگے سے بات بنا کے پلٹیاں دینی، بات کو گھما گھما کے کہ میرے گناہ نیکی بن جائیں. اس لیے علماء نے کہا عذر گناہ سے بدتر گناہ وہ کیا ہے کہ وجود کی پہچان ہوئی، خوب جانا، گناہ کا اتنا مزہ نشہ لت لگ گئی، اتنی لت لگ گئی کہ بندے نے کہا میں کیسے چھوڑوں. کا فرمایا ان کی طرح نہ ہو جانا، پہچان تو دے لیکن ایسی پہچان نہیں، معرفت نہیں. وَلَظَّالِينَ، ایسی پہچان نہیں کہ گناہوں کو میں نیکیاں بنا بنا کے دنیا کو سناتا رہوں. یہ ہے وہ مقام جہاں پر آ کر کے آدمی کی عقل حیران رہ گئی. جب یہاں پر حیران اور متحیر ہوا تو اس جگہ پر اللہ پاک نے پھر اپنا اس میں ذاتی جو ہے وہ کھولا، اور اس میں ذاتی کے بارے میں پھر فرمایا اب آؤ پیچھے کی طرف اور گفتگو کو اختتام کریں، ورنہ تمہیں یہاں پہ بڑھاتا تو عقل دنگ رہ جاتی کہ آج کس کا ہو رہا ہے ذکر الحمد شریف کا۔ فرمایا متحیر خدا کیا تجھ سے مانگ رہا ہوں، کچھ بول۔ جواب میں پھر کہا الرحمن الرحیم، میرے متحیر بندے میں ایسا نہیں ہوں کہ تجھے گمراہیوں کے راستے میں چھوڑ جاؤں، میں بڑا رحمان اور رحیم ہوں۔ یہ جواب ہے خدا کا، الرحمن الرحیم جواب ہے متحیر کا، درماندگی عقل کا، ایتھیسٹ کا، جس کو پہچان نہ ہوئی، جو معرفت نہ حاصل کر سکا، جس کو شناخت نہ ہو سکی، یہ اس کا جواب تھا۔ یہ ہے خدا۔ تو یہ ہے اصلی اور نسلی مسلمان کے درمیان فرق کرنا۔ جب تک تم نہیں کرو گے اصلی اور نسلی مسلمان کے درمیان میں فرق، اور دوبارہ مسلمان نہیں ہوتے، تجدید اسلام نہیں کرتے، تجدید ایمان و یقین نہیں کرتے، تمہاری نسلیں ڈوبیں گی، تمہاری معیشت ڈوبے گی، تمہیں جوتے پڑیں گے، زوال تم پارا مقدر ہوگا، ناکامیاں آگے آگے ٹھہریں گی۔ تم چہرے بدلو، تم نظام بدلو، انسان بدلو، کچھ کر لو، تم ریلیاں نکالو، تم احتجاج کرو، تم گالیاں دو پچھلوں کو، تم آنے والوں کے ساتھ رہ جاؤ، تم آنے والے جانے والوں کے یار بن جاؤ، غدار بن جاؤ، کچھ بن جاؤ، کچھ نہیں ہونے والا، کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ ہم سے لکھ لو، تمہاری یہ ساری محنتیں تھوک دی جائیں گی، خدا کی بارگاہ میں کچھ قبول نہیں ہے۔ خدا کہتا ہے کہ جیسا میں نے کہا ہے وہاں سے سٹارٹ لو۔ آپ اپنی مرضی سے کتنے ہی ماہر کیوں نہ ہوں، پولیس لائن میں جا کر کے وہاں پہ یوں کر کے درمیان سے کٹ لگا لگا کے آپ گزرے، موٹر سائیکل گھما گھما کے دکھائیں، پولیس والا کہتا ہے لائسنس جاری اسی کو ہوگا جو اس ترتیب سے گاڑی کو گھما کر کے یوں کر کے یوں کر کے یوں کر کے لائے گا۔ آپ موٹر سائیکل کو سر پہ رکھ کے گھوم جائیں، نیچے سے گھوم جائیں، یہ نہیں ہوگا، آپ لائسنس نہیں لے سکتے۔ یہ جماعتیں، یہ تحریکیں، یہ تنظیمیں گنڈے ہیں، بدماش ہیں، لچے لفنگے ہیں، نسلیں مر رہی ہیں، ان کے پاس کوئی سلیبس نہیں، کوئی نظام نہیں، کوئی نصاب نہیں، کچھ مطالعہ نہیں۔ کہاں سے ہم مقابلہ کریں اس طوفان کا؟ تم اپنے کالجوں یونیورسٹیوں سے لاکھوں لڑکے نکالو، اور ہم جیسے ایک ایک دو دو ناقص لوگ ان کا مقابلہ کریں۔ لاکھوں کی فوج میں ہمیں کھڑا کر دو گے تو ہم لڑیں گے، آخری وقت تک لڑیں گے، لیکن ہم شہید ہی ہو جائیں گے، نتیجہ تو کچھ نہیں تمہارے لیے ہے۔ تم اپنے بچے بھر بھر کے مریض وہاں سے ہر ایک کو کرونا کھلا کے، پلا کے، سنگا کے، اس کے جسم پہ لپٹا کے ہمارے پاس بھیجی جاؤ، پوری قوم کو، اور تمہارے پاس وسائل ہوں اور بڑے بڑے تم نے پائپ رکھے ہوں جس کے ذریعے سرنگوں کے ذریعے سے لوگ گزر گزر کر مریض بن کر آئیں۔ آگے ایک ڈاکٹر بیٹھا پرچیاں لکھ رہا ہے، نہ دوائی نہ علاج، وہ کہہ رہا ہے اس کو ٹھیک کرو، اس کو ٹھیک کرو، کیسا کریں گے ٹھیک؟ کالجوں یونیورسٹیوں سے طوفان نکل رہا ہے، طوفان طوفان، عالم لرزاں تو جگہ پہ، عالم لرزاں، ظلمت کے دریا اس قدر جوش اور ٹھاٹھیں مار رہے ہیں، سمندر اندھیروں کے سمندر ہیں، تاریکی پہ تاریکی چھائی ہوئی ہے، کشتی کمزور ہے، ملاح کمزور ہے، کنارے پہ کھڑا ہے، ڈالوں کے نہ ڈالوں، دنیا اس میں چیخ رہی ہے ہمیں بچاؤ۔ کیا کرے وہ ملاح، کیا کرے ملاح، کیسے کشتی کو لے جائے وہاں، کس طرح اندر؟ وہ تو ان کالے طوفانوں سے خود ڈرا، اور اس کی زمین پھسلن والی ہے، کشتی نکارا ہے، چپو چلانے کے لیے ہاتھ نہیں ہیں، لوگ ڈوب رہے ہیں، تم کہتے ہو ہم اسے بچائیں؟ ایسا ممکن نہیں ہو سکتا۔ تم اپنی نسلوں کو اصلی مسلمان بناؤ، پہلے خود بنو گے تو ٹھیک، ورنہ واللہ مجھ سے لکھ لے جس نے بھی اپنا ایک بچہ عالم نہ بنایا، فرض کفایہ میں بتا رہا ہوں، ابھی تک میں فرض کفایہ بتا رہا ہوں کہ ابھی ایک ایک بچہ دے دو، جان چھوٹ جائے گی۔ جیسے جنازہ محلے کے 10 لوگ پڑھ لیں تو 5000 نہ بھی پڑھے تو جنازہ ہو جاتا ہے، فرض کفایہ ہے، ورنہ یہ فرض عینی ہے میرے مقابلے میں۔ ایک ایک بچہ اگر آپ نے دین کا نہ دیا، 10 کتے بلیاں جن کر چھوڑ گئے، خدا کی بارگاہ میں کچھ نہیں، اٹھا کے جہنم میں پھینک دے گا اس کو، اور آپ جہنم کا ایندھن ہے۔ میں یہ لکھ لیں، میں آپ کو بے بانگ دوہل آپ بتا چکا ہوں، مجھے قیامت کے دن خدا کی بارگاہ سے میں نہیں اس کے سامنے کھڑا ہو سکتا کہ تو جھوٹا تھا، تجھے پتا تھا حق کا، حق گوئی بھی نہ کر سکا، ان کو فقط بتا نہ سکا، تجھے یہ ڈر تھا کہیں یہ سمٹ نہ جائیں، کم نہ رہ جائیں، تجھے یہ ڈر ہو گیا تھا۔ کب سے یہ تیرے خدا ہو گئے تھے، کب سے یہ تیرے رب ہو گئے تھے، تیرا رب تو میں تھا، تیرا خدا تو میں تھا، تو لوگوں کی ناراضگی کی بنا پر یہ کرتا۔ حرام کے بچے ہیں یہ حلال کے نہیں گنے جائیں گے، یہ کتے اور بلیاں گنی جائیں گی. یہ آپ کے مسلمان ہیں. اپنے بچوں کو دین، ایک بچہ ضرور دو دین کے لیے، ایک کوئی ایسے نہیں. کس ادارے میں نہیں، کیا کفر سکھا رہے ہیں ادارے والے؟ کفر سکھا رہے ہیں. تو اپنے اللہ تعالیٰ تم سب کو یہ دین کی سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. شہزاد صاحب کی امی کے لیے دعا کرنی تھی. کون سی صورت؟ ہاں ہاں الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. اول اعلان تو انشاءاللہ العزیز اتوار والے دن درس جو ہے پچھلی دفعہ ملتوی ہو گیا تھا، تو اس دفعہ انشاءاللہ پھر سے جاری ہے. میں انشاءاللہ یہاں آ جاؤں گا تو آپ بھی آ جائیں. دوسرا، ایک دوست ہے تو کی والدہ کے جنازے میں شرکت نہیں کر سکا. شہزاد صاحب ایک آتے ہیں یہاں پر، بڑے موٹے سے بھاری سے ہیں، تو اہل حدیث ہیں بڑے پکے. ان کی والدہ ماجدہ کا انتقال ہو گیا. اللہ تعالیٰ ان کی امی کو جنت الفردوس میں جگہ تھا. بڑے ہزار ہزار رو رہے تھے فون پر. تو میں نے ان سے کہا کہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے، لیکن ماں باپ کے جانے پہ آپ ہم اور آپ رو لیتے ہیں. ان کی مغفرت کا یا ان کے اصالِ ثواب کا بھی کوئی علاج سوچا کبھی ہم نے؟ کیا مولوی سے پڑھا لینا کافی؟ آپ کے بچوں نے تو آپ پر رونا بھی نہیں ہے. جو نیو نسل آپ نے پیدا کی نا، آپ نے رو لیا جو رونا تھا اپنے ابو امی پر. آپ کے بچے میونسپلٹی کو کہہ دیں گے، وہ اٹھا کے لے جائیں گے اور ماڈل قبرستان جو گورنمنٹ نے تیار کیا ہے وہاں پر آپ کو بھجوائیں گے. قبر نمبر 3 اس میں آپ کو دفن کر دیں گے. یہ جا کے رونے رلانے تو ہیں، میں بھی رو لیتا ہوں اپنی والدہ کی یاد میں، لیکن کیا ان رونے سے ہماری امت کے مسائل ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ کتنے ماں باپ شرک کے اندر ڈوب کر مر گئے. کتنی مائیں تھیں جنہوں نے ہندوؤں اور سکھوں سے عقائد لے کر اسی کے اندر مر گئے. دو ٹوک گفتگو کیوں نہیں کرتے ہم اپنے والدین کے ساتھ؟ ان کے ساتھ محاذ لگائیں، ان کو سمجھائیں. اللہ نے والدین کے ساتھ محاذ لگانے کی مثال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دی ہے. لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ آپ والدین کے بارے میں سخت ہیں. میں نے کہا میں والدین کے بارے میں کیوں سخت ہوں، اس کے بارے میں آپ نے نہیں سوچا؟ میں بھی سخت ہوں، قرآن سخت ہے. ابراہیم نے نکلتے کہا ابا ساستغفر لذنبی، میں آپ کے لیے دعائیں مانگوں گا مغفرت کی جب تک آپ کے گناہوں کے بارے میں. اللہ نے ایک دن ابراہیم علیہ السلام کو کہا ابراہیم ہم تجھے بتا رہے ہیں وحی کے ذریعے سے، جس ابے کو تو مشرک چھوڑ کر آیا تھا وہ مشرک ہی مر گیا. تو اللہ نے زیادہ بات نہیں کی، اس سے روکا نہیں، دعا کا کچھ نہیں کہا. لیکن کمال اس معاہد امام المعاہدین کے، اس نے کہا اچھا آج سے میں اپنے باپ سے بھی اللہ بری ہوتا ہوں. اللہ نے نہیں روکا، کہا نہیں دعا نہ مانگ. ابراہیم علیہ السلام نے کہا اچھا. تو آپ ان چیزوں کے ذریعے سبق حاصل کیا کریں. والدین آپ مر رہے ہیں، آپ کے پیچھے کوئی دعا مانگنے والا نہیں. کیا دعا کسی نے کوئی اپنے بیٹے کو، کوئی آدمی مجھے یہ بتائے پاس بلائے بیٹا جب میں مر جاؤں تو مجھے یوں کفن دینا، یوں میرے دفنانا، میرے بیٹے جب میں مر جاؤں تو اتنی دعائیں مانگنا، تو میرے بیٹے تو اس طرح کر، 7 دن چھٹی کر لے، کاش سب کے پاس چلا جا، 14 دعائیں وہ یاد کر کے آج جو نبی کی سنت سے ثابت ہیں تاکہ تو میری قبر پہ بیٹا پڑھ سکے. کسی نے بھیجا کسی اسکول میں؟ وہ کہے گا مر گیا مردود فاتحہ نہ درود، چلو. کیا آپ پر گزرے گی؟ پاس بیٹھ کر سنا کریں. ہماری والدہ ہمیں باقاعدہ بچپن سے کہتی میں مروں تو اس طرح جنازہ پڑھانا ہے، اس طرح کرنا ہے. بچپن میں ابھی 4 سال کا تھا، میرے باقی بہن بھائی تو پیدا بھی نہیں ابھی بات ہوئے تھے. مرتے دم تک اس طرح جنازہ، یہ کرنا یہ کرنا. اپنے عقیدے کی پکی تھی، ہم نے کیا اور کہا مغفرت کی کون کون سی دعائیں. میں نے دعا بعد میں اس کے فلسفیانہ رنگ کو اپنے استاد سے سیکھا، مولانا اسحاق مرحوم سے، اس کے جذباتی رنگ کو میں نے اپنی ماں سے سیکھا، میری ماں جیسی دعا شاید ہی کوئی مانگتا ہو، ڈیڑھ ڈیڑھ دو دو گھنٹے کی دعا مانگتی تھی. تو یہ والدین ہوتے ہیں جو آپ کے بچوں کو کچھ دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ مرحومہ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، ان کی قبر کو منور فرمائے، منکر نکیر کے سوالوں کو ان پر آسان کر دے. اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے، ٹھنڈک والے مقام پر بنا دے. قبر کی گھبراہٹ اور اس کی وحشت اور اس کی تنہائی میں اللہ تو اس کا ساتھی ہو جائے. یا اللہ حشر میں جب تیرے پاس آئیں تو اللہ تو ان کے ساتھ نرمی والا معاملہ فرمانا، شفقت والا معاملہ فرمانا، رحم والا معاملہ فرمانا، پیار والا معاملہ فرمانا. یا اللہ اعلیٰ علیین ما صدیقین شہداء و صالحین و نبیین ان کا حشر فرمانا. یا اللہ ان کے ساتھ محبت والا معاملہ فرمانا اور ان کے ساتھ ٹھنڈک والا معاملہ فرمانا. اور وہ خاص رزق جو تو شہیدوں کو بھی دیتا ہے، اللہ ہماری ان ماؤں کو وہ رزق عطا فرمانا، ہماری ان نانیوں کو رزق عطا فرمانا، ان دادیوں کو رزق عطا فرمانا، ان بزرگوں کو اور باپوں کو یا اللہ وہ رزق عطا فرمانا. ہم بھی جب تیرے سام پاس آئیں تو یہی معاملہ جو ان کے ساتھ کرا یہی معاملہ ہمارے ساتھ بھی فرمانا. سبحان اللہ والحمدللہ. یہ افت آ گیا ہے 55 روپے کا، بچا لیں اگر نوجوان لڑکیوں کو بچانا ہے. اسی کی ایک حمایت، بوڑھی ہو گئی سب لکھتی لکھتی اس کے اندر، ہاں جی 70 سال کی ہیں لیکن ٹرین کھینچی جا رہی ہیں. لڑکیاں اب نہیں ملتی، نہیں وہ بیچاری ادب ایسا تخلیق کرتی جو نیکی کا ادب ہے. تو یہ بچیوں کو پڑھائیں. 55 روپے کوئی چیز نہیں. مہینے بعد وہ جو موبائلوں میں لے کے دیے نا 55,000 کے، وہ ان کے مقابلے میں شاید اللہ تعالیٰ آپ کو بخش دے اس کی وجہ سے. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم اشف کل مریض، اللہم رد کل غریب، اللہم اقض دینا کل مدین، اللہم اصلح کل فاس من امور المسلمین، اللہم فک کل اسیر، اللہم انصر الاسلام والمسلمین واخذل الکفرۃ والمشرکین، اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم واخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون.